نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پانی کو ضائع مت کیجیے، چاہے آپ بہتے دریا کے کنارے ہی کھڑے کیوں نہ ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا کیوں فرمایا؟ کیونکہ پانی زندگی ہے اور زندگی سے پیار کیجیے، زندگی کو پاک رکھیے، شفاف پانی کے ساتھ، صاف پانی کے ساتھ۔ لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان پوری دنیا میں صاف پانی کی قلت کا سامنا کرنے والا تیسرا ملک ہے؟ گلوبل واٹر سیکورٹی 2023 اسیسمنٹ کی رپورٹ کے مطابق پاکستان شدید قسم کے پانی کے خطرات کا سامنا کر رہا ہے، جس کی وجہ سے لاکھوں زندگیاں خطرے میں ہیں۔ UNDP یونائٹڈ نیشنز ڈیولپمنٹ پروگرام اور پاکستان کونسل آف ریسرچ ان واٹر کرائسس نے بھی وارننگ دی ہے کہ 2025 تک ساؤتھ ایشیا شدید قسم کے پانی کے کرائسس میں مبتلا ہو جائے گا، اور بدقسمتی سے ان میں سے پاکستان سر فہرست ہوگا۔ پاکستان میں تقریباً تمام بڑے شہر کراچی، لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی وغیرہ شدید قسم کے صاف پانی کے کرائسس میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ تمام ریگستانی علاقوں میں صاف پانی تو درکنار عام گدلا پانی بھی میسر نہیں، جبکہ پاکستان بھر میں بھی دستیاب پانی کا صرف 2/3 حصہ استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ پانی کا 1/3 حصہ ضائع ہو جاتا ہے۔ پاکستان میں واٹر کرائسس کی بنیادی وجوہات کرپشن، کمزور مینجمنٹ، تیز ترین ماحولیاتی تبدیلی، کمزور زرعی پالیسیز، کمزور انفراسٹرکچر اور آبی آلودگی ہے۔ پاکستان میں پانی کے انتظام کو بہتر رکھنا سینیٹیشن ایجنسیز کا کام ہے اور انتظامی حوالہ سے تحصیل کونسلز کی ذمہ داری ہے، اور یہ ذمہ داری کراچی اور راولپنڈی جیسے بڑے شہروں میں میونسپل کمیٹیوں کو منتقل یا تفویض کی جا سکتی ہے۔ پاکستان میں 2025 تک 30 سال سے کم عمر یوتھ 63% ہو جائے گی، اور تیزی کے ساتھ بڑھتی ہوئی آبادی کے سبب بہت سارے مسائل جنم لے چکے ہوں گے، جن کو ٹیکل کرنا بہت مشکل ہوگا۔ لیکن پاکستان کا انتظامی و سیاسی انفراسٹرکچر ان مسائل کا سامنا کرنے کے حوالہ سے بالکل بے خبر اور لاپرواہی کا شکار۔ اگر خدا نخواستہ حالات ایسے ہی رہے تو مستقبل قریب میں ایک عام آدمی کے لیے صاف پانی کا حصول جوئے شیر لانے کے مترادف ہوگا۔ اگر آپ کو بھی کبھی زندگی کی دوڑ دھوپ سے فرصت ملے تو صحت مند زندگی کے بارے میں ضرور سوچیے گا، صاف پانی کے حصول اور استعمال کے بارے غور فرمائیے گا، کیونکہ پانی زندگی ہے اور زندگی کو صاف رکھنا فرض اولین ہے۔ اس لیے پانی کو شفاف رکھیے، پانی کو صاف رکھیے، زندگی کو پاک رکھیے۔